بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ناظرین، آپ کی خدمت میں بواسیر کے لیے ایک بہترین سادہ اور حیرت انگیز نسخہ پیش خدمت ہے. پہلے بھی میں نے بواسیر کے لیے بہترین چھوٹے چھوٹے آسان اور بڑے ہی افیکٹو نسخے اپلوڈ کیے ہیں آپ کے لیے، تو اسی طرح ایک اور آسان اور بہترین حیرت انگیز نسخہ بواسیر کے لیے پیش خدمت ہے. تو آپ نے نیم کا درخت ہوتا ہے، نیم کے درخت کی نمولیاں لینی ہیں. نمولیاں نیم کے دھرکونوں کو بھی کہتے ہیں. ایک پاؤ ان کے مغز نکال کر رکھ لیں، وہ مغز ان میں سے ایک پاؤ دودھ کے ساتھ روزانہ ایک مغز جو ہے وہ صبح کھا لیں، اور یہ نسخہ چند دن استعمال کریں، انشاءاللہ بواسیر نہیں رہے گی. خود بھی استعمال کریں، دوسروں سے شیئر کریں. اللہ حافظ.